अस्सलामुअलैकुम। मैं हूँ रज़ा खरल और आपसे मुखातिब हूँ। आप भी उम्मीद है ठीक होंगे और जुस्तजू में होंगे कि कैसे ज़िंदगी को बेहतर तरीके से गुजारना है या कैसे अपने दिन को बेहतर बनाना है, ताकि हम के साथ जो जुड़े हुए लोग हैं वो भी खुश रह सकें हमसे और मुतमईन हो सकें। तो नाज़रीन, आज दो वाक़यात या दो ख़बरों से शुरू करते हैं। एक ख़बर तो बहुत बुरी है, पहले वो सुना देता हूँ। वो ये है कि लाहौर को दुनिया का गंदा तरीन या आलूदा तरीन शहर करार दे दिया गया है। ये पिछले कुछ सालों से ऐसा हो रहा है कि लाहौर कभी पहले नंबर पर आता है आलूदगी में, कभी दूसरे नंबर पर, कभी तीसरे नंबर पर। हमारा चाइना के एक शहर के साथ मुकाबला है और इसके अलावा हमारा मुकाबला इंडिया के दारुल हुकूमत दिल्ली के साथ है। लाहौर और दिल्ली पहले भी जुड़वां शहर समझे जाते थे, तो शायद यही वजह है कि दोनों की जो बुराइयां हैं वो भी मुश्तरका सी हो गई हैं कि उधर भी आलूदगी इंतहा को पहुंची हुई है और इधर भी आलूदगी यानी फ़िज़ाई आलूदगी इंतहा को पहुंची हुई है। कुछ चीज़ें जो हो सकती थी पिछले चंद सालों में वो भी नहीं किया हमने। यानी ये कि अगर सड़कें ही ज़रा बेहतर होती इस शहर की तो कम अज़ कम आलूदगी में बहुत हद तक कमी होती। फिर ये कि ट्रैफ़िक का निज़ाम बेहतर होता तो आलूदगी बहुत कम होती। फ़िज़ाई आलूदगी जो बहुत ज़्यादा जानलेवा साबित हो रही है लाहौर के शहरियों के लिए और सेहत के लिए मुज़र है, वो ना होती। इसी तरह विज़िबिलिटी बहुत बेहतर होती, धुआं ना होता, गर्दो गुबार ना होता और ये सारे। अगर आप लाहौर के मज़ाफ़ात पर देखें तो ग्रीनरी है वहाँ पे, लेकिन उस ग्रीनरी का क्या करें जब आपने सड़कें या कनेक्टिंग रोड्स इतने गंदे ख़राब कर दिए हैं और उनके ख़राब होने की वजह से फ़िज़ा के अंदर आलूदगी और डस्ट पार्टिकल्स मुअल्लक़ रहते हैं। और जैसे सर्दी आती है, ये स्मॉग की सूरत में कुछ फैक्ट्रियाँ जिनको रोका जाना चाहिए था, उनकी जो इमिशंस हैं वो इंतहाई ख़तरनाक हैं और उनके लेवल्स बहुत ख़राब हैं। उनको रोका जाना चाहिए तो वो भी रोकी नहीं जा सकी। मैं सिर्फ इस हुकूमत को मुर्द इल्ज़ाम नहीं ठहरा, माजी की हुकूमतें भी इस तरह के मामलात करती रही हैं कि जो इक़दामात किए जाने चाहिए थे वो इक़दामात नहीं हुए, जिसकी वजह से ये शहर अब मुसलसल आलूदा तरीन शहरों में शुमार होना शुरू हो गया है। हालांकि ये बागों का शहर था, खूबसूरत नज़ारों का शहर था, पार्कों का शहर था। 1910-12 की एक तस्वीर और एक मैप देखने का इत्तेफाक हुआ लाहौर का, तो उसमें कम अज़ कम 200 वेटलैंड्स थी, यानी झीलों की तरह मार्शी एरियाज़ थे। अंदाज़ा करें कि इस शहर का क्या खूबसूरत नज़ारा होगा वो जब इस शहर के इर्द गिर्द और इस शहर के दरमियान में बहुत सारे ऐसे मकामात हों जहाँ पे माइग्रेटरी बर्ड्स आके रहते हों और जहाँ की झीलें, दरिया, जहाँ का दरिया इंतहाई साफ़ व शफाफ हो। अब क्या कहें, किसको इल्ज़ाम दें? हम खुद भी ज़िम्मेदार हैं इस शहर को गंदा करने में और हमें ख़ुद से सोचना होगा कि इस शहर को सही कैसे कर सकते हैं। आफ्टर ऑल ये हमारा और हमारी आइंदा नस्लों का शहर है और हमें उनको बचाने के लिए और इस शहर की खूबसूरती को वापस लाने के लिए कोई किरदार अदा करना होगा। अगर हम ये नहीं करते तो यकीनन ये लक़ब तो गंदगी का हमारे साथ जुड़ चुका, अब इसको मिटाना इतना आसान नहीं है। दूसरी तरफ ख़बरें हैं पॉलिटिकल कि पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी बढ़ती चली जा रही है और उसके बढ़ने में इमरान खान का अपना भी रवैया काफ़ी कारफरमा है। इमरान खान ने एक वक्त में कई महाज खोल रखे हैं। पहला महाज तो उन्होंने DGISI के नोटिस की ताख़ीर में किया और एक पेज वाला जो मामला उसको ख़राब कर लिया। इसी तरह फिर उसके बाद उसने अपने सियासी इत्तेहादियों के साथ अच्छा सलूक नहीं किया या उनको खुश नहीं किया इन्वर्टेड कॉमर्स में, और उसकी वजह से भी मामलात हुए। और सबसे बड़ी बात ये कि जिसके लिए और जिस मैंडेट के लिए उसने स्ट्रगल की या स्ट्रगल का दावा किया उसको पूरा नहीं किया। यानी वो मैंडेट था आवाम की खुशहाली, आवाम के हालात में बेहतरी और उन्हें उन मसाइल से बचाना जो पिछले कई सालों से पाकिस्तान को घेरे हुए थे। सरदस्त गुर्बत था, इसके अलावा अदम इंसाफ भी था। अब उस सिलसिले में भी इमरान खान ने कोई कारहै नुमायाँ अंजाम नहीं दिया, बल्कि बद से बदतर होता चला गया मामला। और अब हालत ये पहुंची है कि हर तरफ ये अफवाहें फैल रही हैं
کہ آج حکومت گئی کہ کل گئی، آج حکومت گئی کہ کل گئی، یعنی یہ باتیں ہو رہی ہیں، عدم اعتماد پہلے ہوگی عمران کے خلاف یا عدم اعتماد ہوگی دیگر اہم عہدیداروں کے خلاف، یعنی چیئرمین سینٹ کے خلاف یا پھر اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر کے خلاف۔ یعنی یہ افواہیں آپ زور پکڑتی چلی جا رہی ہیں، اور ان کے پھیلانے والے کوئی عام نہیں بلکہ عمران خان کے اپنے قریبی ساتھی بھی ہیں۔ مثال کے طور پر آپ مسلسل دوسروں کو گالیاں دینا شروع کر دیں، اور جب آپ کے خود بہت بڑے کیچڑ کے اندر کھڑے ہوں تو پھر آپ کیسے بچ سکتے ہیں کہ آپ اس میں لت پت نہ ہوں، اور یہی آپ کو واپس باؤنس بیک ہونا شروع ہو گیا ہے۔ پھر تیسرا یہ ہے کہ آپ مسلسل نیگوسیشن سے اجتناب کرتے ہیں، آپ کے یعنی رویے میں یہ ایک ہے کہ سیلف سینٹرک ہیں آپ، اور اس سیلف سینٹرک ہونے کی وجہ سے یہ بے جائے خود اعتمادی بعض دفعہ غرور کا باعث بھی بنتی ہے، اور آپ کے ساتھ بھی معاملہ یوں لگتا ہے ایسا ہی ہو رہا ہے کہ آپ نیگوسیشن ٹیبل پہ نہیں آ پاتے، اور اس کی وجہ سے مسائل ہوتے ہیں۔ اب تو ایک تاثر تھا نا کہ آپ کے ساتھ اتحادی پوری طرح بھائی اتحادی تو اس وقت تک شامل تھے جب تک ان کو گرین سگنل ملا ہوا تھا، جیسے ہی ان کا گرین سگنل ختم ہوا، ریڈ سگنل ختم ہوا تو پھر وہ اور طرف چل دیے۔ لیکن سب سے بڑا اتحادی تو آپ کے عوام ہو سکتے تھے۔ اب تھوڑا سا ماضی میں جاتے ہیں کہ ماضی کی حکومتوں نے کیسے کام کیے اور پھر ان کے عوام نے کیسے پذیرائی کی۔ مثال کے طور پیپلز پارٹی نے 2013 تک اچھا پرفارم نہیں کیا تھا، اور سب سے زیادہ بجلی کی عدم دستیابی کی وجہ سے اسے تنقید کا نشانہ بننا پڑا۔ تو آپ دیکھ لیں کہ اب وہ پنجاب میں اپنا قدم ہی جما نہیں پا رہی ہے۔ اسی طرح پاکستان مسلم لیگ کاف، جس نے ایک ڈکٹیٹرشپ کا ساتھ دیا، مشرف کے ساتھ رہا، بلکہ اسے کہا کہ وردی میں بھی اسے قبول کریں گے، اس کے بعد عوام نے اسے پذیرائی نہیں بخشی ہے۔ اب چند ایک سیٹیں لے کے وہ اتحادی تو بن جاتے ہیں لیکن اسٹیئرنگ پہ یعنی لیڈرشپ پہ نہیں آ پاتے۔ اسی طرح پھر تیسری جماعت آپ دیکھتے ہیں جو کامیاب بھی ہوئی اور اب بھی ہے، اور وہ پاکستان مسلم لیگ نواز ہے، کہ یعنی جنہوں نے عوام کے ساتھ ایک تعلق قائم رکھا اور 2018 کے انتخابات ہارنے کے باوجود بھی بے شمار سیٹیں ایسی لے لیں، بلکہ پنجاب کے اندر وہ انتہائی طاقتور گروپ کے طور پر سامنے ہیں، اور آپ ان سے نہیں سیکھ پائے کہ انہوں نے اپنا ووٹ بینک کیسے اپنا انٹیکٹ رکھا ہے۔ اور جو بھی انٹرم الیکشنز بعد میں ہوئے ہیں تقریباً پاکستان مسلم لیگ نواز نے ہی جیتے ہیں چند ایک کو چھوڑ کر، تو آپ اس سے سیکھ لیتے، یا آپ کم از کم ایک آپشن بنا لیتے کہ آپ نے عوام کے ساتھ انٹیکٹ رہنا ہے، اور عوام کے ساتھ انٹیکٹ رہنے کا طریقہ صرف ایک ہی تھا کہ آپ ان وعدوں پر عمل کرتے جو آپ نے کیے تھے، اور وہ ڈویبلز تھے، ایسا نہیں تھا کہ وہ اچیویبل نہیں تھے۔ اب آپ یہ کہیں کہ آپ اپنی ساری ناکامیوں کی ذمہ داری جو بیرونی طاقتوں پر یا پھر دوسری سیاسی جماعتوں پر، ماضی کے حکمرانوں پر ڈالیں گے، تو عوام یہ ماننے کو تیار نہیں ہے۔ تو ریکٹیفائنگ میجرز اس وقت یہی ہو سکتے ہیں کہ آپ زیادہ سے زیادہ عوامی اقدامات کریں، کوشش کریں ان لوگوں کے خلاف سخت کارروائی کریں، لیت و لال سے کام نہ لیں جنہوں نے مہنگائی کی ہے یا جو کارٹلز بنے ہیں، اور اگر وہ آپ کی جماعت کے اندر ہیں تو ان کو بھی نکال باہر کریں، اور اگر آپ نکال باہر نہیں کرتے ہیں تو یقیناً یہ سلسلہ چلا رہے گا، عوام مشکل کی چکی میں پستے رہیں گے، اور اس قدر پسیں گے کہ پھر وہ آپ سے متنفر ہو جائیں گے، اور وہ کسی کو بھی نہیں سمجھیں گے، بغاوت پہ اتر آئیں گے۔ ماضی میں ایسا ہم نے بے شمار ملکوں میں دیکھا ہے، اور حال ہی میں دیکھ رہے ہیں کہ کیسے وہاں پہ بغاوتیں ہوتی ہیں اور کیسے سسٹمز کو اپ سائڈ ڈاؤن کر دیا جاتا ہے۔ تو ہمیں سیکھنا چاہیے ماضی کے حکمرانوں سے، ماضی کے وزرائے اعظم کے رویوں سے، ماضی کی حکومتوں سے، اور ساتھ ہی ساتھ کنٹمپرری جو اراؤنڈ دی ورلڈ ان سے بھی۔ یہ نہیں کہہ دینا کہ جی بس یہ ہو گیا تو اس لیے ہم نہیں کر پائے۔ اب بچنے کا صرف ایک ہی طریقہ ہے کہ آپ عوامی تائید حاصل کرنے کے لیے عوامی فلاح کے منصوبے بنائیں، اور عوام کی زندگی آسان کرنے کے لیے مہنگائی پر قابو پائیں، ڈالر کی فلائٹ کو روکیں۔ آپ مسلسل جو دوسروں کو مورد الزام ٹھہرا رہے ہیں، وہ آپ یہ دیکھیں کہ آپ کے ٹینیور میں ڈالر کہاں سے کہاں پہنچا ہے، اور رکنے کا نام ہی نہیں لے رہا۔ اور جب ڈالر نہیں رکے گا تو یقیناً آپ پیٹرولیم پرائسز نہیں روک پائیں گے، آپ دیگر اشیاء ضروریہ کی پرائسز روک نہیں پائیں گے، ریورس پہ نہیں لے آ پائیں گے۔ تو حل کیا ہوگا؟
مسائل ہی مسائل ہوں گے، اور مسائل کی چکی میں لوگ پستے رہیں گے، اور اتنے ہی زیادہ آپ سے متنفر ہوں گے، اور اتنا ہی زیادہ آسان ہوگا ان قوتوں کے لیے آپ کو ٹارگٹ کرنا، آپ کو نشانہ بنانا، اور آپ کو زیرو لیول پہ لے کے چلے جانا، جس طرح آپ 2011 سے پہلے تھے۔ وسلام۔